جو بھی مسئلے یہاں پہ کوئی بات نہیں ہے، اس وقت بھی ہمارے پاس تعلیم لیکن وہ بات نہیں کرتے کبھی، اس لیے یہ جو سناٹا کشمیر میں ہے صرف ایک تنظیم بات کی، پانچ سال میں مسلسل سڑکوں کے کوچوں کے محلوں میں وہ محبوبہ جی کی اور ان کی جماعت کی ٹیم تھی، ہم کوشش کرتے ہیں یہی آواز نئی دلی کی پارلیمنٹ تک پہنچے اور ملک کے لوگوں کا الزام لگتے ہیں سیاست میں، لیکن ہم پولیٹیکل ڈسکورس کو بہت لاور نہیں کرنا چاہتے، ہم اپنے حریف سے بھی آپ انتظار کرتے ہیں کہ آپ ڈسکورس کو بیلنس رکھیں، پازیٹیو رکھیں، یہاں لوگ کافی متفق ہیں، پریشان ہیں اور ان کو ہمارے ان آرگیومنٹس میں، الزاموں میں انٹرسٹ نہیں ہے لوگوں کو، وہ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس دینے کے لیے کیا ہے، ہمارے پاس دینے کے لیے آواز ہے اور ہم کوشش کریں گے ان شاء اللہ الرحمٰن محبت جی کی سرپرستی میں کہ تینوں پارلیمنٹ سیٹوں پہ ہم کوشش کریں گے پی ڈی پی جیتے ہیں ان شاء اللہ لوگوں سے۔